बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ अल्लाह पाक आप सबको खुश व खुर्रम रखे। नाजरीन ग्रामी, पिछले कुछ अर्सा से वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में ये बहस ज़ोर पकड़ती जा रही है कि पाकिस्तान के निज़ाम हुकूमत को तब्दील किया जाए। इस वक्त अवामुन्नास के साथ साथ जो मुक़्तदर हल्के हैं उनमें भी ये बात बड़ी शिद्दत के साथ महसूस की जा रही है कि पार्लिमानी निज़ाम से जो है वो खातिर खा नताइज बरामद नहीं हुए, हासिल नहीं हुए। इसीलिए एक शहरी की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक petition भी दायर की गई है जिसमें इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक हुक्म जारी करे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को कि वो मुल्क में सदारती निज़ाम नाफिज करने के लिए एक रेफरेंडम का बंदोबस्त करे, क्योंकि इस वक्त मुल्क में पार्लिमानी निज़ाम डिलीवर करने में नाकाम हो चुका है। आप अगर सन 60 और 70 की दिहाई को देखें और PIA, पाकिस्तान रेलवेज़, पोस्ट ऑफिस, स्टील मिल जैसे इदारों की कारकर्दगी को देखें, उनका जायज़ा लें, तो ये इदारे आपको मुनाफा बख्श नज़र आएंगे। इन इदारों की आपको एक अच्छी साख और क्रेडिबिलिटी नज़र आएगी, अंदरून मुल्क भी और बैरून मुल्क भी। लेकिन अब इन इदारों का जो हाल है वो आप बखूबी देख सकते हैं और दिल खून के आंसू होता है कि ऐसा क्यों है। आखिर कोई तो है जो इस सूरत हाल का ज़िम्मेदार है। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त जो निज़ाम हुकूमत राइज है पाकिस्तान में वो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है जिसमें एक वज़ीर आज़म अपनी काबीना के साथ अमूर मुमलिकत चलाता है और कानून साजी के लिए एक पार्लियामेंट मौजूद होती है जिसके दो हिस्से हैं, कौमी असम्बली और सेनेट। और सदर जो है वो अपनी कौमी असम्बली और सेनेट के ज़रिए जो कानून साजी होती है उसको हतमी शक्ल देता है, जबकि सूबों में वज़ीर आला जो है वो सूबों के मामलात को देखते हैं। पाकिस्तान में उसके क़याम से लेकर अब तक 3 आइन जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशंस वो राइज रहे हैं। 1956 का आइन ये पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत पर मुश्तमिल एक आइन था। इसके बाद 1958 में इस आइन की बिसात लपेट दी गई और फिर सदर अयूब ख़ान ने 1962 में अपना एक आइन जो है वो तरतीब दिया, तख्लीक किया मार्शल लॉ की छतरी तले, और ये सदारती निज़ाम हुकूमत पर मुश्तमिल आइन था। इसके बाद 1973 का आइन आता है जो इस वक्त राइज है, नाफिज है पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में हर तजर्बा करके देख लिया गया है, लेकिन पाकिस्तान के मसाइल जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। हर इदारा रूह बज़वाल है, ज़वाल पजीर है, कर्ज़ों का बोझ बढ़ता जा रहा है और अब पाकिस्तान के ज़िम्मे मजमूई जो कर्ज़ा है वो तकरीबन 40,000 अरब से तजावुज़ कर चुका है। और जिस तेज़ रफ्तारी के साथ पिछले 10-12 सालों में कर्ज़ लिए गए हैं उसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन ग्रामी, 1973 के आइन के नफाज के बाद से लेकर अब तक जो है वो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत राइज है जिसमें 2 मरतबा फ़ौजी जर्नलों को मुदाखलत करना पड़ी। 1977 में जनरल ज़ियाउल हक ने असम्बलियों और इस पार्लिमानी निज़ाम को चलता किया और मार्शल लॉ नाफिज कर दिया, और 1999 में फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने हुकूमत की जो है वो बिसात लपेट दी थी। 1973 के पार्लिमानी आइन के निफाज से लेकर अब तक तकरीबन इन 47 बरसों में 18 बरस फ़ौजी हुकूमत रही है, जबकि 29-30 बरस जो है वो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत मौजूद रहा, जिसमें मुख्तलिफ वज़राए आज़म है जिनमें मोहम्मद ख़ान जुनेजो, बेनज़ीर भुट्टो, नवाज़ शरीफ, ज़फ़रुल्लाह जमाली, शौकत अज़ीज़, यूसुफ रज़ा गिलानी, राजा परवेज़ अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी जैसे लोग जो है ये इन्होंने वज़ीर आज़म के तौर पर काम किया और ये लोग वज़राए आज़म की लिस्ट में शामिल थे। तमाम बड़ी पार्टियां जो हैं वो बरसर इक़्तिदार रही हैं। पीपल्स पार्टी, नून लीग और बाज़ औक़ात पीपल्स पार्टी और नून लीग मुख्तलिफ़ पार्टियों के साथ मिलकर हुकूमतें करती रही हैं, और अब PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है जिनके पास सादा अक्सरियत भी नहीं है। ये मुख्तलिफ़ छोटी जमातों के साथ मिलकर हुकूमत कर रही है और इसके सरबराह जो है वो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान है। लेकिन इस अरसा में अगर आप बग़ौर जायज़ा लें तो इस अरसा में मसाइल जो हैं वो हर सतह पर
بڑھے ہیں، مسائل کم نہیں ہوئے، سیاسی سطح پر، سماجی سطح پر، مذہبی سطح پر ہم تقسیم در تقسیم ہوئے ہیں، گروہوں میں بٹے ہیں، پولرائزیشن جو ہے وہ ہر سطح پر بڑھ رہی ہے، بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ مختلف طبقات کے کارٹلز جو ہیں وہ وجود میں آئے ہیں، مافیاز ہیں ملک میں، جس بھی طبقے پر آپ ہاتھ ڈالیں تو تمام لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑا لیں، چینی مافیا ہے، لینڈ مافیا ہے، تاجر مافیا ہے، وکیلوں کے جتھے ہیں، ڈاکٹرز ہیں، جس کو بھی ہاتھ ڈالیں ہڑتال پر اتر آتے ہیں، بلیک میلنگ پر اتر آتے ہیں، جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ درست سمت میں نہیں چل سکتے، مجبوراً حکومتوں کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، اور خود ان حکومتوں میں بھی یہ مافیاز کے جو لوگ ہیں وہ موجود ہوتے ہیں جو سربراہ حکومت کے دائیں بائیں اور آگے پیچھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ پارلیمنٹ کو دیکھیں تو حکومت وقت اور وزیر اعظم جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے ہاتھوں بلیک میل ہوتے رہتے ہیں۔ اب آپ پی ٹی آئی کی حکومت کو ہی دیکھ لیں، ان کے پاس سادہ اکثریت بھی نہیں ہے، نہ قومی اسمبلی میں نہ سینٹ میں۔ یہی وجہ ہے کہ فیٹف جیسی اہم قانون سازی جو ہے وہ نہیں ہو سکی، حکومت قانون پاس نہیں کرا سکی، منظور نہیں کرا سکی۔ وجہ کیا تھی کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے جو وہ مطالبات تھے وہ یہ تھے کہ یہ پہلے منظور کرو تو ہم اس فیٹف والی قانون سازی میں تمہارا ساتھ دیں گے، بصورت دیگر آپ بل پاس نہیں کرا سکتے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ یہ حکومت یہ اہم بل قومی سلامتی سے متعلق جو تھے وہ منظور نہیں کرا سکی پارلیمنٹ سے۔ اس کے علاوہ 18ویں ترمیم کے ذریعے صوبے زیادہ طاقتور ہو گئے ہیں اور وفاق کمزور ہو گیا ہے، اور وزیر اعظم اب صرف اسلام آباد کے وفاقی ایریے تک جو ہے وہ محدود ہے جہاں پر اس کا حکم چلتا ہے، باقی تمام معاملات میں صوبے خود مختار ہیں۔ اور صوبوں میں جو گورننس کا حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ پنجاب میں اور دیگر صوبوں میں مہنگائی کا ایک طوفان ہے، جس کے جی میں جو مرضی آتا ہے ریٹ بڑھا دیتا ہے، پولیس گردی اس کے علاوہ ہے، جس کو مرضی چاہیں اٹھا لیں، جھوٹا پرچہ اس پر ڈال دیں، جان سے بھی مار دیں تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اسی طرح سندھ اور کراچی کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ کراچی کی حالیہ بارشوں کے بعد شہر کا جو حال ہے اور شہری جس عذاب سے گزر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو ان حالات میں یہ تاثر زور پکڑتا جا رہا ہے کہ نظام حکومت تبدیل ہونا چاہیے اور پارلیمانی نظام کی جگہ صدارتی نظام اپنی اصل شکل میں نافذ اور رائج ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے جو تجربہ ہوا فیلڈ مارشل ایوب خان کے دور میں، وہ نظام ایک فرد واحد کی خواہشوں کی تکمیل کے لیے تھا، صدارتی نظام نہیں تھا۔ تو ان حالات میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک شہری طاہر عزیز خان کی جانب سے ایک پٹیشن دائر کی گئی ہے جس میں استدعا کی گئی ہے کہ پارلیمانی نظام عوام کے حقوق کا تحفظ کرنے میں ناکام ہو چکا ہے، اسی لیے وزیر اعظم عمران خان کو حکم دیا جائے کہ وہ ملک میں پارلیمانی نظام حکومت کی جگہ صدارتی نظام حکومت نافذ کرنے کے لیے ریفرینڈم کا بندوبست کرے اور عوام سے رائے لی جائے کہ وہ وطن عزیز پاکستان میں پارلیمانی نظام حکومت چاہتے ہیں یا صدارتی نظام حکومت۔ اب معاملہ سپریم کورٹ کے پاس چلا گیا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ دیکھا جائے گا کہ آیا سپریم کورٹ یہ پٹیشن لیتی بھی ہے یا نہیں، اس کی نظر میں یہ پٹیشن مینٹینیبل بھی ہے یا نہیں۔ اگر یہ پٹیشن قابل سماعت قرار پاتی ہے تو پھر اس کی سماعت کے لیے ایک لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا جا سکتا ہے، فل کورٹ بینچ بھی تشکیل دیا جا سکتا ہے معاملے کی اہمیت کے پیش نظر۔ اس کے بعد دلائل دیے جائیں گے، سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو بار ایسوسی ایشن ہے وہ میدان میں آئے گی، پاکستان بار کونسل والے بھی آئیں گے۔ یہ معاملہ بظاہر اتنا سادہ نہیں ہے کہ بس اب سپریم کورٹ حکم جاری کر دے گی اور پاکستان میں نظام حکومت تبدیل ہو جائے گا۔ پارلیمانی نظام حکومت جن لوگوں نے ترتیب دیا ہے اب وہی لوگ اس کا دفاع بھی کریں گے، کیونکہ اس نظام میں ان کے مفادات وابستہ ہیں۔ ناظرین گرامی، ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اگر صدارتی نظام آتا ہے تو اس کے خد و خال کیا ہوں گے، کون لوگ اس کے مخالف ہیں، یہ نظام کن کن ممالک میں رائج ہے، اور اس طرح کی بہت ساری باتیں ہوں گی۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔